साइफर की अहमियत को समझते हुए एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुलाने का फ़ैसला किया। उस इजलास में इसकी नोक पलक देखी गई और तस्लीम किया गया, एक कि ये एक हकीकत है, दो ये मदाखलत है, और तीन उसकी एक सिफारिश सामने आई। और ये सिफारिश इमरान खान की नहीं थी, शाह महमूद की नहीं थी, उस वक्त के सिर्फ वज़ीर आज़म की नहीं थी, ये मुत्तफ़िक़ा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की सिफारिश थी कि डिमाश किया जाए, वाशिंगटन में भी और इस्लामाबाद में भी। दफ्तर ख़ारजा को हिदायत की गई, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने हिदायत की और दफ्तर ख़ारजा ने उस हिदायत पर अमल पैरा होते हुए डिमाश किया, वाशिंगटन में भी और इस्लामाबाद में भी। हमने और आपने देखा जो सो कॉल्ड ऑडियो लीक्स सामने आई हैं, इमरान खान ने उस वक़्त भी ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया और ये हिदायत पास की कि इस पर हमने कोई नाम नहीं लेना और ना ही हमारा मकसद था कि हम किसी मुल्क को और किसी मुल्क के साथ अपने ताल्लुकात को उसमें बिगाड़ पैदा करें। ये पाकिस्तान के मफाद में न था न है, लेकिन पाकिस्तान के मामलात का दिफा करना और अगर कोई कुव्वत हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ कोई मदाखलत करती है या उसका हमें ये ख़दशा होता है तो अपना दिफा करना हमारे फ़राइज़ में शामिल है और हमने वही किया। काबीना ने भी इसके बारे में अपनी एक राय कायम की और उस डॉक्यूमेंट को जो उनके सामने उसके ख़द-ओ-ख़ाल रखे गए, उसकी अहमियत से उन्होंने उसका एहतराफ़ किया। आज हुकूमत हम पर मुकदमात कायम करना चाहती है, शौक़ से करे, हमारा दामन साफ़ है और हम बिल्कुल जवाबदेह होंगे और इंशाअल्लाह हैं। कोई चीज़ ऐसी नहीं की जिससे पाकिस्तान के मफादात को नुकसान हो, वही किया जो हमें कहा गया। रिकमेंडेशन आई, डिप्लोमेटिक सर्कल्स से रिकमेंडेशन आई, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी से रिकमेंडेशन आई और उसको फॉलो किया गया। इमरान खान साहब ने हद्दुल वसा कोशिश की कि इसको नाम न लिया जाए, पर जब आप डिमाश करते हैं और जब डिमाश करते हैं तो ऑब्वियसली जब जिस मुल्क को डिमाश करते हैं तो बात तो सामने आ गई कि ये मरासला कहाँ से आया और वो फिर एक हकीकत है जो कौम के सामने आ चुकी। सवाल उठता ये है कि आज एक मामला दोबारा उठाने की कोशिश क्यों की जा रही है। आपको याद है इमरान खान साहब ने और हमने भी पार्लिमान की अहमियत को और उसकी ख़ुद मुख्तारी को तस्लीम करते हुए स्पीकर साहब की खिदमत में मरासला भेजा और उन्हें कहा कि ऐवान के सामने पेश किया जाए। हमने कहा कि इस मामले की बिल्कुल छानबीन होनी चाहिए और चीफ़ जस्टिस साहब की खिदमत में भी एक मरासला भेजा गया, एक कॉन्फिडेंशियल लेटर उनकी खिदमत में पेश किया गया। तो आज इतने अरसे बाद हुकूमत को ख़याल आया और फिर इंटरेस्टिंग बात ये भी है कि फिर अपनी गुफ्तगू में ये भी कहते हैं कि वो मरासला जो प्राइम मिनिस्टर हाउस के रिकॉर्ड में दर्ज है वो वहाँ से गायब हो गया। उसके ज़िम्मेदार कौन है? 22 अप्रैल को तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ उसका तज़किरा करते हैं, उसे तस्लीम करते हैं
اس کی حقیقت کو بیان کرتے ہیں، اور پھر 22 اپریل کے بعد آج کہا جا رہا ہے وہ غائب ہو گیا۔ کہاں غائب ہوا؟ کس نے غائب کیا؟ کون ذمہ دار ہے؟ انویسٹیگیشن تو ان کی ہونی چاہیے، انویسٹیگیشن تو ان کی ہونی چاہیے جو آفیشل سیکرٹس ایکٹ کی پاسداری نہیں کر رہے۔ ہم نے پوری پاسداری کی، ہم محتاط رہے۔ مجھے بہت سے لوگوں نے سوالات کیے، میں نے جواب نہیں دیا، جانتے ہوئے کہ یہ معاملہ کتنا حساس ہے۔ آپ بتائیے کہ آپ کا مراسلہ آپ کی ناک کے نیچے سے نکل گیا، ذمہ دار کون ہے؟ آپ بتائیے کہ آپ کے پرائم منسٹر ہاؤس کی جتنی گفتگو ہے وہ آج پبلک نالج ہو گئی ہے اور اس کی ریکارڈنگز چل رہی ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہونی چاہیے؟ کیا اس کو انکوائر نہیں کرنا چاہیے؟ اگر حکومت سمجھتی ہے کہ وہ ہماری حقیقی آزادی کی تحریک کو ان ہتھ کنڈوں سے دبا سکتی ہے تو یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ اب آپ دیکھیں، حکومت کی بوکھلاہٹ کا اندازہ آپ کو ہوگا کہ کل رات، اور میں کل ہی اسلام آباد سے آیا، ہمارا ایک اجلاس تھا سینئر لیڈرشپ کا، اور اس میں ملک کے سیاسی حالات پر تبادلہ خیال کیا گیا، اور عمران خان صاحب نے ایک اشارہ دیا سینئر لیڈرشپ کو کہ وہ کسی وقت بھی کال دے سکتے ہیں۔ چنانچہ پارٹی کو اور پارٹی کے کارکنوں کو پورے پاکستان میں تیار رہنا چاہیے کہ شارٹ نوٹس پر بھی ان پر یہ ذمہ داری ڈالی جا سکتی ہے، اور انہیں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا ملک کو ان جو اس امپورٹڈ حکومت سے نجات دلانے کے لیے، اور جو مسلسل قوم کو معاشی دلدل میں دھکیل رہی ہے، ان سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے۔ تو پھر یکلخت وارنٹ گرفتاری جاری ہو جاتا ہے، اور کیا بنیاد ہے اس کی؟ میں حیران ہوں۔ ذرا کیس کی نوعیت کو دیکھیے، دفعات کو دیکھیے، اور پھر وارنٹ کو دیکھیے۔ جب عمران خان صاحب ایک واضح موقف پیش کر چکے اور ان کے وکلاء نے ان کی مشاورت سے ایک ایفیڈیوٹ کے ذریعے عدالت کو اپنا نقطہ نظر پیش کر دیا، اور کئی پیشیوں پہ میں خود موجود تھا، وہاں جو بحث ہوتی رہی، سوال جواب ہوتے رہے، تو میں خود بھی سنتا رہا، اور جب جج صاحبان نے کہا کہ اس میں مزید وضاحت کی ضرورت ہے، تو ہم نے ایک نیا ایفیڈیوٹ بھی شامل کر دیا، اور پھر عمران خان صاحب نے روسٹرم پر خود جا کر کھڑے ہو کر، جب موقع ان کو ملا اپنے نقطہ نظر بیان کرنے کا، تو بڑا واضح اپنا موقف پیش کر دیا، اور اس کے بعد میں نہیں سمجھتا کوئی ابہام رہ گیا تھا۔ اور پھر ایز اے جیسچر آف گڈ ول اور رول آف لا کو، اس کی حاکمیت کو ہمیشہ تحریک انصاف نے اور عمران خان نے اجاگر کیا ہے۔ انہوں نے اس جذبے کو سامنے رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ میری نیت یہ نہیں تھی، لیکن اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو وہ خود جاتے ہیں، اور جو جج صاحبہ ہیں ان کی عدالت میں خود جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر ان کی دل آزاری ہوئی ہے، یہ ان کی نیت نہیں تھی، یہ ان کا ارادہ نہیں تھا، وہ تو قانون کی حکمرانی میں لوگوں کو نیچے لانا چاہتے تھے اور لانا چاہتے ہیں، لیکن اگر ان کی ہوئی ہے تو ان کی شان میں کوئی کمی نہیں آتی، وہ معذرت خواہ ہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس کے بعد کوئی گنجائش رہ گئی تھی اس قسم کے وارنٹ کے جاری کرنے کی۔ اس وارنٹ سے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی پریشانی جو ہے وہ جھلکتی ہے، اور پوری قوم دیکھ رہی ہے یہ کتنے پینک سٹرکن ہیں، یہ کتنے گھبرائے ہوئے ہیں۔
انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ آگے بڑھیں تو کیسے بڑھیں. سیاسی طور پر بھی یہ ایک بند گلی میں جا چکے ہیں اور معاشی طور پر انہوں نے ملک کا ستیہ ناش کر دیا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں آج بھی جو کسان ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں اور پورے اسلام آباد کو کنٹینرز اس کے گرد لگا دیے گئے ہیں اور عام شہریوں کو دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنا انویسٹر کانفیڈنس ہے وہ غائب ہو چکا ہے. ملک میں سرمایہ کاری نہیں ہو رہی. کاشتکار جو ہے وہ اپنی جگہ پریشان ہے, تاجر اپنی جگہ پریشان ہے, صنعت کار اپنی جگہ پریشان ہے, جو تنخواہ دار طبقہ ہے وہ اپنی جگہ مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو سینسٹیو پرائس انڈیکس ہے وہ 45% سے تجاوز کر رہا ہے. پاکستان کی تاریخ میں افراط زر نے کبھی یہ حد نہیں چھوئی تھی جو آج آپ دیکھ رہے ہیں. ہر طرف سے یہ ناکام دکھائی دے رہے ہیں اور ایک معقول راستہ جو ہم ان کو دینے کی کوشش کرتے ہیں, ہم تجویز کرتے ہیں کہ آئیے ایک آئینی اور جمہوری راستے پر گامزن ہو کر ہم آپ کے لیے, اپنے لیے, پاکستان کی عوام کے لیے آسانی پیدا کر دیں. اور وہ ہے انتخابات. اس سے وہ کتراتے ہیں. کیوں کتراتے ہیں؟ شاید ان کو اس وقت عوام کا سامنا کرنے کی ان میں جرأت نہیں ہے. مقصد ان کا لوگوں کی اداروں کی اصلاح نہیں ہے. مقصد ان کا عوام کو سہولت پہنچانا یا لوگوں کو ریلیف دینا نہ تھا نہ ہے. مقصد اپنے کرپشن پر پردہ ڈالنا تھا. اپنے جو کرپشن کے نیب کے کیسز ہیں ان کو ان سے چھٹکارا حاصل تھا اور اس میں کافی حد تک وہ ایک قانون سازی کر کے کامیاب ہوئے. اس قانون کو جو قانون سازی کی ہے تحریک انصاف نے اس کو چیلنج کر رکھا ہے اور ہم عدالت عظمیٰ گئے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ تھا جس کا انہوں نے عملی مظاہرہ کیا ہے اور سپریم کورٹ کو اسے دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ لیجسلیشن ان کی نظر میں درست بھی ہے یا نہیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ پارلیمنٹ بااختیار ہے اور پارلیمنٹ کو قانون سازی کا اور آئین کی ترمیم کا بھی حق ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ایکشنز کے پیچھے انٹینشنز کیا ہیں. اگر انٹینشن یہی ہے کہ میں نے اپنی چوری چھپانی ہے اور جو ملک پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے اس سے فرار حاصل کرنا ہے اور اس کے لیے قانون سازی کرنی ہے تو وہ مناسب نہیں ہے. میں بالکل واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف قانونی میدان میں, سیاسی میدان میں اس امپورٹڈ حکومت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے. اور میں ابھی انشاءاللہ اسلام آباد کے لیے روانہ بھی ہو رہا ہوں کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اگلے چند دن جو ہیں وہ بہت اہم ہوں گے اور اس میں سینئر لیڈرشپ کو بحیثیت وائس چیئرمین کے مجھے اپنے چیئرمین کے قریب ہونا چاہیے تاکہ تبادلہ خیال بھی ہو سکے اور ان سے رہنمائی بھی گاہے بگاہے مل سکے. تو انشاءاللہ میں اسلام آباد کے لیے روانہ بھی ہو رہا ہوں. شکریہ. آپ نے کہا کہ حکومت وزیر اعظم ہاسپٹل گم ہو گیا تھا. خان صاحب نے انٹرویو میں کہا ہے کہ ان سے پوچھا گیا کافی کے حوالے سے تو انہوں نے کہا ہے پتہ نہیں کافی کہاں ہے, کافی بھی غائب ہوگی. تو کافی بھی نہیں ہے, اوریجنل بھی نہیں ہے, تو پھر یہ معاملہ کیسے چلے گا؟ دیکھیے معاملہ بالکل چلے گا کیونکہ وہ سائفر دفتر خارجہ کے ریکارڈ میں یقیناً ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس کے پاس موجود ہے اور وہاں سے بھی حاصل کیا جا سکتا ہے. تو یہ اگر یہ کہہ رہی ہے حکومت کہ وہ اس کا نام و نشان مٹ گیا ہے تو وہ درست نہیں ہے, وہ غلط تاثر دے رہے ہیں. وہ سائفر بالکل اویلیبل ہے اور اس کو دیکھ سکتے ہیں اور اگر پبلک کرنا چاہیں تو پبلک بھی کر سکتے ہیں.
भाईजान वो आप अगर उसको आप वो गुफ्तगू सुने तो सादा ज़बान में लोगों को समझाने के लिए उसका मरासले का नाम दिया गया और उसको ख़त कहा गया। बात वही है, उसका मतन वही है, उसमें जो कहा गया और उसके पीछे जो इरादा था, इरादा वही था, चाहे उसको ट्रांसक्रिप्ट कहें, मरासला कहें या ख़त कहें। सर ये बताएं कि इलेक्शन की जो आप मुतालबा कर रहे हैं तो क्या इलेक्शन कराने के लिए आप लॉन्ग मार्च में जाके वहाँ बैठेंगे तो फिर ये मुतालबा कौन तस्लीम करेगा? हुकूमत करेगी या आप एस्टेब्लिशमेंट से तवक्कुआत रख के बैठेंगे? देखिए, सवाल ये है, हम इलेक्शन का मुतालबा क्यों कर रहे हैं? हम इलेक्शन का मुतालबा इसलिए कर रहे हैं कि हमने इन 5 महीनों में देख लिया है कि गवर्नमेंट ऑफ द डे के पास कोई स्ट्रैटेजी नहीं है मुल्क को इस मुश्किल से निकालने की। इनके पास कोई इकनॉमिक प्लान नहीं है, इनके पास कोई पॉलिटिकल प्लान नहीं है। इन्होंने इमरान खान और तहरीक इंसाफ के खौफ की वजह से ये यकजा हुए हैं। इनके अंदर कोई सियासी हमआहंगी भी नहीं है। इनकी जो सियासी नज़रियात हैं वो एक दूसरे से मिलते जुलते भी नहीं हैं। इनके मफादात भी लॉन्ग टर्म एक नहीं हैं। इनके सिर्फ 2 मफाद हैं जो इनको जोड़े हुए हैं। एक, करप्शन के केसेस से छुटकारा, और दूसरा, तहरीक इंसाफ की इस वक्त जो मकबूलियत की लहर है वो समझते हैं कि तन्हा हम उसका मुकाबला नहीं कर पाएंगे और मिलकर हम शायद उसका मुकाबला कर पाएँ। लेकिन आपने देखा कि कराची में और आपने यहाँ मुल्तान में देखा PP 217 में ये सब मिल गए, ये नून लीग, यही पीपल्स पार्टी, यही गिलानी साहिबान, ये सब मिल गए और बल्ले को अल्लाह ने कामयाबी दे दी। आज आप देख रहे हैं कि NA 157 में मुल्तानी में, आप ही के शहर में, आप ही के ज़िले में इलेक्शन हो रहा है और इसमें फिर सब यकजा हैं, सभी यकजा हैं। और उसके अलावा जिस बेदरेग अंदाज से एफिड्रीन का कमाया हुआ पैसा इस्तेमाल हो रहा है, उसकी मिसाल शायद इस हलके की आवाम ने न कभी सुनी न देखी होगी और ना कोई ऐसी मिसाल बनती है पैसे के बलबोते पे। इस वक्त आप ये मुल्तान से बराह रास्त मनाजिर देख रहे हैं जहां पर PTI के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उनकी जानिब से सारा मामला जिस पर तहकीकात का कहा गया है, मंजूरी दी गई है, उस पर वजाहत दी जा रही है कि सबसे पहले तो इस सारे मामले में उन्होंने कहा है कि इन्होंने इस बात को तस्लीम कर लिया कि साइफर एग्जिस्ट करता है और ये पहले नहीं मानते थे, अब ये खुद ही उसकी तहकीक